मैदान बदर में ये 313 ठहरे हुए, 313 जंग का ऐलान हुआ। एक ये पहला रमजान तारीख इस्लाम में मैदान जंग में गुजरता है, पहला रमजान। वो उनकी धूप को याद करो, वो उनके जख्मों को याद करो, वो उनकी तलवार की छुड़न को याद करो, वो नेज़ों और बर्छियों के बीच का पहला रमजान याद करो। और आज हमारा ये सुकून वाला रमजान याद करोगे मेरे दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ हमारे ऊपर सिवाय तेज धूप की और कोई चीज नहीं है, तेज धूप के और कोई चीज नहीं है। इसीलिए मैं बार बार कहता हूं कि पिछला दौर कौम के लिए हिम्मत होता है, पिछला दौर कौम के लिए एक जज्बा होता है, पिछला दौर कौम के लिए एक तारीख होती है, पिछला दौर कौम के लिए खून कमाने का एक तरीका होता है। याद रखो वतन, आने वाला जमाना अगर उम्मीद होता है तो पिछला जमाना हमारे लिए तजुर्बा होता है। और हम उम्मीद में जिंदा रहने को तो पसंद करते हैं, मगर पिछला तजुर्बा लेकर आने वाले जमाने को कामयाब करने की फिक्र में आज कोई मुसलमान हमें नजर नहीं आता। तो अल-गज़ल के मेरे दोस्तों जंग शुरू हुई, 313 जंग शुरू, और बार बार ये 313 अल्लाह के रसूल के चेहरे को देखने लगे, जिनके पहला जंगी तजुर्बा है। और वो 313 में नौजवान ही है जिन्होंने जिंदगी में मैदान जंग को नहीं देखा, हर किसी को मैदान जंग को नहीं देखा, वो नौजवान भी है। मेरे नबी ने कहा कि सफों को बांधो, 313 की जंगी फौज मैदान जंग में सफों को बांध कर ठहरी रही। मेरे नबी ने कहा हिम्मत से ठहरो, अल्लाह नासिर है। ये 313 मुट्ठी भर का लश्कर और सामने 1000 के ऊपर का बड़ा खबीर और हैकल और मजबूत लश्कर ठहरा हुआ है। मजाक उड़ाने लगे कि ये दुबले पतले, ये तो लम्हे में चले जाएंगे, ये तो नहीं चले जाएंगे, हमें बड़ी जंग की जरूरत नहीं है, बड़ी जंग की जरूरत नहीं है। मेरे दोस्तों मेरे नबी ने कहा कई लोगों तुम ये मत सोचो कि तुम 313 हो, ये जुमले को ज़हन में रखो। तुम ये मत सोचो कि तुम 313 हो, तुम ये मत सोचो कि तुम ज़ाहिरी असबाब से कमजोर हो, तुम ये मत सोचो कि तुम्हारे सामने एक बड़ी ताकत से मुकाबला है, बल्कि तुम ये सोचो कि तुम उस परवरदिगार के बंदे हो जो खालिक़े कायनात है, खालिक़े कायनात है। तुम उस रब की ज़ात पे भरोसा करके मैदान जंग में डटे रहो, इसलिए कि अल्लाह की ताकत सब पे भारी है, अल्लाह की कुव्वत सब पे भारी है, अल्लाह का जलाल सब पे भारी है। तो हज़रात मोहतरम, तो देखिए इस खुतबे के बाद उनमें हिम्मत आ गई, जंग शुरू हुई। तब यहाँ पे देखो वो बोलते हैं गुरूर हद से ज्यादा नहीं होना, किसी को भी हद से ज्यादा गुरूर हुआ तो वो गुरूर खुद उसके सवाल का सबब बन जाता। तो यहाँ भी बदर के मैदान में भी अबू जहल को उसका गुरूर लेके हुआ, आया था पैरों पे, डेड बॉडी की गल उड़े गई। इतनी बुरी मौत वो बदर में मरता है अबू जहल, और कैसी मौत बदर के मैदान में मरता है। जरा देखो मेरे दोस्तों कि गुरूर इंसान को कैसे खत्म कर देता है बदर के मैदान से लोग, और ये गुरूर इनका कैसा था बदर के मैदान में। देखिए जंग शुरू हुई, 3 लोग सामने आए काफिरों में से, 3 लोग, ये समझ लीजिए 3 ही काफी है, मसला खत्म कर देंगे। 3 सामने आए, उतबा, वलीद, शिबा, ये 3 सामने आए। इधर से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 को भेजा, जाओ तुम 3 जाओ, जब वो 3 आए हैं तो तुम भी 3 जाओ, 3 को भेजा। ये जो वलीद, ये जो उतबा है ना, जब ये 3 सहाबा, ये 3 मुजाहिदीन जब सामने आए जंग के लिए उनसे मुकाबला करने के लिए, तो गुरूर और तकब्बुर देखिए, और तकब्बुर इंसान को मारता कैसा है वो देखिए। तो इन्होंने इनसे हसब नसब पूछा, और को किसके बेटे क्या है, फला फला पूछा, अंसार की जमात से भेजे थी। तो फौरन रसूलुल्लाह से कहा क्या है मोहम्मद या नबी, क्या तुम्हारे पास कोई सही बहादुर नहीं है जो किसानों को लड़ने के लिए हमारे पास भेज दिए, खेती बाड़ी करने वालों का हमारे पास भेज दिए। भला हम कहाँ, ये किसान कहाँ, हमारा खानदान कहाँ, ये छोटे मोटे किसान कहाँ, अब हमारी तलवार क्या ये छोटे मोटे कमजोरों और किसानों पे देगी। फौरन ऐलान किया कि है कोई हमारे बराबर जो मैदान बदर में ठहर सके। 3 बार ऐलान उन्होंने किया कि है कोई जो हमारे बराबर आ सके, है कोई हमारे बराबर आ सके। तो 313 में से तकरीबन के पास तो जंगी तजुर्बा था ही नहीं, और उधर नारा बराबरी का निकल रहा था, और बार बार कहते थे कि मोहम्मद अरबी बराबरी वाले को भेजो, ये कमजोरों को, ये छोटों को, ये किसानों को मत भेजो। तो जब उधर से बराबरी का नारा बुलंद हुआ, बराबरी का चैलेंज बुलंद हुआ, तो इसमें से 300 मुजाहिदीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे को देखने लगे कि आका का जवाब क्या आएगा। तो मेरे नबी ने बदर के काफिरों की तरफ देखा, कहा कि तुम्हें बराबरी का मुकाबला चाहिए तो ठीक है, बदर के मैदान में बराबरी का मुकाबला होगा। मेरे नबी ने ऐलान किया
علی کو اتارو. حضرت علی کے ساتھ امیر حمزہ کو میدان میں اتارا تو ذرا دیکھیے میرے دوستو کیا شان ہے کہ ایک طرف داماد ہے, دوسرے طرف چچا ہے, اور پھر ایک طرف صحابی حضرت عبیدہ, دونوں کو مولا علی مشکل کشا کے ساتھ بدر کے میدان میں اتارا گیا. اب برابری کا نعرہ ختم ہو گیا, اس لیے کہ میدان بدر میں اسلام کے لیے سب سے پہلی تلوار اگر میان سے نکلتی ہے تو مولا علی کی نکلتی ہے, اور برابری کا نعرہ لگایا گیا تو خاندان بنو ہاشم کی وہ تلوار تھی, خاندان بنو ہاشم کی وہ تلوار تھی. الغد کے حضرات محترم جنگ شروع ہوئی, وہ جو تین برابری کے نعرہ لگائے تھے وہ تینوں لمحے بھر میں مردہ ہو گئے, تڑپتے ہوئے پڑ گئے. جب ابو جہل نے اپنے تین سرماؤں کو میدان بدر میں تڑپتے ہوئے دیکھا تو 1000 جو پیچھے تھے نا وہ 1000 اپنے اونٹوں کو پیچھے لینے لگے. ابو جہل حیران, یہ کیا کیا جائے, یہ کیا کیا جائے. تو یاد رکھو مسلمانوں, یہاں دیکھو یہ 313 ہے مگر یہ 3 مر گئے تو 1000 پیچھے جا رہے ہیں. تو گویا کہ بدر کا میدان بتا رہا ہے کہ اے مسلمانوں اپنے آپ کو سمجھو, اپنی طاقت کو سمجھو, اپنی قوت کو سمجھو. تم کم ہے یہ غلط فہمی میں مت رہنا, تم مٹھی بھر ہو یہ غلط فہمی میں مت رہنا, تم کمزور ہو یہ غلط فہمی میں مت رہنا, تم لاچار ہو یہ غلط فہمی میں مت رہنا, بلکہ سب سے پہلے اپنی حیثیت اور اپنی ہستی کو جاننے کے لیے یہ سوچو کہ تم سر جس پروردگار کے سامنے جھکاتے ہو وہ رب العالمین ہے, اور تم سجدے میں یہی کہتے ہو کہ مولا میں کچھ نہیں تو ہے, مولا میری شان کچھ نہیں تو بڑا ہے, مولا میری عظمت کچھ نہیں تو بڑا ہے. تو سجدے کرتے ہو نا تو سجدے کو سوچ لو کہ میرا سر جس رب العالمین کے بارگاہ میں 5 وقت جو سجدے کی حالت میں رہتا ہے وہ رب ساری کائنات کا بنانے والا رب ہے. ہر طاقت اسی رب نے بنایا, ہر ہتھیار اسی رب نے بنایا, ہر شر اسی رب سے ہے, ہر خیر اسی رب سے ہے. وہ تو عز و منتشا, وہ تو ذل و منتشا. اللہ کہتا ہے کہ بندو عزت اور ذلت کی چکر میں اکیلے مت پڑو, اللہ کی ذات پہ بھروسہ رکھو, دنیا میں رہو. اس لیے کہ ذلت اللہ کی طرف سے ہے, عزت اللہ کی طرف سے ہے. تو پروردگار کہتا ہے کہ اے بندے تو کمزور ہے, یہ حقیقت ہے کہ چوٹی بھی تجھے تڑپا سکتی ہے, کانٹا بھی تجھے تڑپا سکتا ہے, معمولی جانور بھی تجھے ڈرا سکتا ہے, مگر اے بندے جب تو زمین پہ ٹھہرے گا تو اپنی طاقت کا خیال مت کر, اپنے رب کی طاقت کا خیال کر. اپنی طاقت کا خیال تو ہر کس وقت کر, اپنے رب کی طاقت کا خیال کر. اس لیے کہ تیری طاقت تو دنیا ختم کر سکتی ہے مگر تیرے رب کی طاقت تو دنیا ہر کس ختم نہیں کر سکتی, ہر کس ختم نہیں کر سکتی. تو یاد رکھو مسلمانوں, تاریخ گواہ ہے بدر سے لے کے احد تک, احد سے حنین, حنین سے خندق, خندق سے شام, شام سے روم, روم سے یروشلم, یروشلم سے چیچنیا, چیچنیا سے یورپ, یورپ سے انڈونیشیا, انڈونیشیا سے ایران, ایران سے چائنا, چائنا سے ہندوستان. 400 نہیں بلکہ 1400 سال تاریخ مسلمانوں کی شان میں یہی قصیدہ پڑھتی ہے کہ دست و دست کیا دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے, پہلے ظلمت میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. تو حضرات محترم ایک چیز یاد رکھو, یہ حق ہے کوئی ہمیں برباد نہیں کر سکتا, یہ حق ہے کوئی ہمیں مٹا نہیں سکتا. اگر بربادی ہمارا مقدر ہوتی تو بدر میں 313 کا صفایا ہونا تھا. یہ حقیقت ہے نا, بربادی ہمارا مقدر ہوتی تو بدر میں 313 کا صفایا ہونا تھا. مگر اللہ نے بتا دیا کہ اللہ کے بندے تو میرا ہے, اور بربادی تیرا مقدر نہیں ہے بلکہ آبادی تیرا مقدر ہے. زمین کو, دنیا کو آباد کرنا یہ مسلمانوں کا مقدر ہے. اور تاریخ اٹھا کے دیکھو, فرعون آیا مقصد اسلام کی بربادی مگر فرعون ڈوبا, نمرود آیا مقصد اسلام کی بربادی مگر نمرود کا خاتمہ ہو گیا, حمان آیا مقصد اسلام کی بربادی مگر حمان کا خاتمہ ہو گیا, شداد آیا مقصد اسلام کی بربادی اس کا خاتمہ ہو گیا, بڑے بڑے سورما آئے, ابو جہل مقصد اسلام کی بربادی مگر خاتمہ اس کا, ابو لہب مقصد اسلام کی بربادی خاتمہ اس کا. اور آج کے دور میں دیکھو 100 سال تاریخ کو اٹھا کر دیکھو کہ کبھی افغانستان میں اسلام کی بربادی کا مقصد, کبھی عراق میں اسلام کی بربادی کا مقصد, کبھی فلسطین میں اسلام کی بربادی کا مقصد, کبھی شام میں اسلام کی بربادی کا مقصد, کبھی چچنیا میں اسلام کی بربادی کا مقصد. ارے ہوا کیا 100 سال میں ایک فلسطین کے بچے کے پتھر کو نہیں روک سکے تو پوری دنیا میں اسلام کو کیسے روک سکتے ہیں, پوری دنیا میں اسلام کو کیسے روک سکتے ہیں. تو الغد کے آخری بات کہ بدر کا یہ میدان آج کے دور کے مسلمانوں کو سبق دیتا ہے کہ مسلمانوں جب تمہیں ڈرایا جائے, جب تمہیں دھمکایا جائے, جب تمہیں پریشان کیا جائے تو تم اپنی تعداد کو مت دیکھو, ٹھہرے رہو میدان میں. اس لیے کہ بربادی جو مسلمان کے مقدر میں نہ تھی نہ رہے گی, نہ تھی نہ رہے گی.
اس لیے کہ ہماری آبادی تو 313 سے شروع ہوگی، ہماری آبادی تو 313 سے شروع ہوگی. تو بدر کا یہ آخری سبق یاد رکھیے کہ اکیلا ہوں یہ کبھی مت سمجھنا، کم ہے یہ کبھی مت سمجھنا، ان کے گھر زیادہ ہیں ہمارے گھر کم ہے یہ کبھی مت سمجھنا، بلکہ اللہ کہتا ہے کہ مجھے دیکھ میں کون ہوں. تجھ پہ جب مصیبت آئی تو پہلے مجھے دیکھ کہ یہ 313 سے جب رب العالمین پوری دنیا میں اسلام پھیلا سکتا ہے تو یہ 25 کروڑ کیا کیا نہیں کر سکتے، یہ 25 کروڑ کیا کیا نہیں کر سکتے. تو القدر کے میرے دوستو، بس یہ جتنے لوگ آئیں گے جائیں گے، جو معاملات ہو رہے ہیں یہ اسلام کے سامنے پھوسے کی تھیلی کی طرح ہے، مگر حالات اور وقت کا تقاضا یہی ہے کہ جہاں سے ہم کو طاقت ملتی نا وہاں سے ہم طاقت دینے تیار نہیں ہے. انشاءاللہ آنے والے جمعہ ہم اس چیز پہ بات کریں گے کہ مسلمانوں کی مرکزیت باقی کیسے رہتی ہے اور اسے طاقت کیسے ملتی ہے، اور مسلمانوں کو طاقتور رہنے کے لیے کیا کرنا چاہیے.